ملازمین کا وزیر تعلیم سکول ایجوکیشن مرادراز کے بیان پر احتجاج کا اعلان۔ مرادراز نے کلرکس پر اساتذہ کے تبادلوں کے لیے رشوت لینے کا الزام لگایا تھا، جس پر احتجاج کا اعلان کیا گیا ہے اپکا ملازمین کی جانب سے۔ اس پر بات کریں گے عاطف پرویز سے۔ جی عاطف۔ جی، ایپکا کے مرکزی صوبائی صدر جو ہے ظفر علی خان کی زیر صدارت جو اجلاس ہوا، اور اجلاس میں جو ہے مرادراز کے بیان پر شدید مذمت کی گئی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ مرادراز کی جانب سے کلرکوں پر رشوت لینے کا الزام لگا گیا تھا، جس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور اس کے خلاف وہ احتجاج کا بھی اعلان کرتے ہیں۔ انہوں نے وزیراعظم پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر مرادراز سے ان کی منسٹری واپس لی جائے اور وہ کلرکوں سے معافی مانگے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو پرانی گورنمنٹ نے پالیسی بنائی تھی، جس میں منسٹر کیا جو سیکٹری ہے وہ بھی جو ہے اپنی طور پر جو ہے اساتذہ کے تبادلے نہیں کر سکتے، تو مرادراز کا بیان جو ہے وہ حقائق سے مختلف ہے۔ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ تبادلوں کی پالیسی کیا ہے اور کیسے تبادلے ہوتے ہیں۔ انہوں نے جو کلرکوں پر الزام لگایا ہے، اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور احتجاج کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ جی شکریہ عاطف پرویز۔